अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, आज अवामी नेशनल पार्टी ने पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट से निकलने का ऐलान कर दिया है। ये फैसला उन्होंने तब किया जब उनसे पीडीएम के जनरल सेक्रेटरी शाहिद खाकान अब्बासी ने वजाहत मांगी कि उन्होंने यूसुफ रजा गिलानी को सेनेट में अपोजिशन लीडर बनाने के लिए हुकूमती अरकान की हमायत क्यों हासिल की। हमारे साथ हैं एएनपी के अहम लीडर मियां इफ्तिखार, जो सेक्रेटरी जनरल हैं एएनपी के और पीडीएम के तमाम इजलासों के अंदर मौजूद थे। मियां साहब, ये फैसला जो आपने किया है, क्या आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर ये फैसला किया है या ये आपकी पार्टी का मुश्तरका फैसला था या इमल वली खान साहब का फैसला था या असफंदयार वली साहब का फैसला था? ऐसा है कि चूंकि ये हमारी जमहूरी पार्टी है और हमने पीडीएम में जमहूरियत की बहाली के लिए और ये जो दानसी सत्ता जो हमारी हुकूमत थी इसके खात्मे के लिए फेयर इलेक्शन के लिए पीडीएम के इतिहाद में हिस्सा लिया था और इस बुनियाद पे यानी मिनिमम एजेंडा था। तो इसके बाद जो सूरत हाल पैदा हुई, बहुत सारी बातें हैं, लेकिन क्योंकि हमारे पीडीएम की जानिब से जो चेयरमैन के अहदेदार थे वो दो आए, तो उसमें अवामी नेशनल पार्टी ने पीपल्स पार्टी का साथ दिया। तो इस बुनियाद पे उसको हम तफहीम से और सियासी अंदाज में हल करने की जरूरत थी, बजाय इसके कि कोई शोकाज नोटिस भेजे। तो फिर उसके हवाले से तो चूंकि एक पार्टी जो अलग पार्टी है उसकी अपनी शनाख्त है और उसको इस तरीके से यानी आप दीवार से लगाएंगे, तो फिर पार्टी ने यही फैसला किया कि क्योंकि वो खुद ही पीडीएम को यानी मजीद चलने नहीं दे रहे और चंद यानी पार्टियां मिलके इस तरीके से फैसले कर रहे हैं, तो इसका मतलब तो ये हुआ कि वो हमें अपने साथ जाने नहीं दे रहा। तो इस यानी इस नच पे अगर हम पहुंच चुके हैं तो फिर तो हम इसी मकसद के लिए कि जो एजेंडा हमारा पीडीएम में था उसी एजेंडे के लिए हम पहले भी कोशिश कर रहे थे, अब भी करेंगे। अब पीडीएम क्योंकि उन्होंने खुद ही तोड़ने की कोशिश की, तो एएनपी अपने यानी फैसले में आजाद है और उन्होंने यानी ये ऐलान कर दिया है कि हम अब पीडीएम से अलग अपनी सियासत करेंगे। जब आपने कहा कि उन्होंने खुद ही तोड़ने की कोशिश की और वो नहीं चाहते थे कि जो पीडीएम का इत्तेहाद है वो बना रहे, आपका इशारा किस तरफ है? क्या मौलाना फजल रहमान साहब की तरफ है, क्या जनाब शाहिद खाकान अब्बासी की तरफ है जिन्होंने आपको ये शो कॉज इशू किया? हम तो दिल से तमाम लोगों का एहतराम करते, उन्होंने हमें बड़ी इज्जत की और जो डेट किया आइंदा का भी कोई पता नहीं चलता, लेकिन इस वक्त चूंकि सरबराह मौलाना फजल रहमान साहब है और सेक्रेटरी खाकान अब्बासी साहब है, तो उन्हीं ने ये नोटिस भेजा है और उसी नोटिस के जरिए अगर पीडीएम में सरबराही अजलास बुला लेते तो जो भी उनके इतराजात थे हम उसका जवाब दे देते। और इससे कबल भी खाकान अब्बासी साहब और गफूर हैदरी साहब हमारे यहाँ आए थे, यानी अमीर हैदर खान होती साहब के घर पे, तो उन्होंने हमसे पूछा तो हमने खुल के वो वजाहत कर दी। लेकिन अब क्योंकि उन्होंने नोटिस भेजा है तो हमने इस नोटिस को यानी इसका कोई वजूद ही नहीं है, इसका कोई हैसियत नहीं बनता, यानी हमारी पीडीएम का कोई आईन है नहीं, तो किस ज़ाब्ते के तहत उन्होंने ये भेजा है। लिहाजा ये यानी पार्टी को यानी इस तरीके से डील करना कि उसकी आवाम में सख्त जो है वो खराब हो जाए, तो फिर इसी जगह में साथ देना बड़ा मुश्किल हो जाता है। मगर जो तो आपकी बातचीत हुई थी, आपने कहा कि आपके पास अमीर हैदर होती साहब के पास, आपके पास शाहिद खाकान अब्बासी साहब, गफूर हैदरी साहब JUIF के आए थे। जब वो आए तो क्या इस बात के ऊपर हुई और क्या ये बात उस वक्त हल नहीं हो गई कि जी हमने क्यों जो बाप के वोट्स हैं वो एक्सेप्ट किए और हमने क्यों उनके साथ वोट डाला, ये बात उस वक्त हल नहीं हो गई थी? ऐसा है कि बात के हवाले से तो पीपल्स पार्टी से वो पूछ सकते हैं ना, हमसे तो हमने पीपल्स पार्टी को वोट किया है। पीपल्स पार्टी के हवाले से हमारा एक मौक़िफ़ है, उन्होंने अपने दौरे हुकूमत में अवामी नेशनल पार्टी के साथ यानी जिस तरीके से रवैया रखा 18वीं तरमीम के हवाले से, NSC वार्ड के हवाले से, हमारे सूबे के नाम के हवाले से और प्रोविंशियल ऑटोनॉमी के बुनियाद पे, तो इस बुनियाद पे हम फिर जब यानी मुतफ़िक़ का फैसला न रहा और पीपल्स पार्टी का कैंडिडेट अलग था और फिर मुस्लिम लीग का अलग था, तो हमें फिर एक ही इंतखाब करना था और हमने पीपल्स पार्टी को वोट दिया और खुल के दिया, कोई चुपके तो नहीं दिया।
تو یعنی اس کے حوالے سے تو ہم نے ان کو یہ بتا دیا تھا جی کہ ہمارا، تو اگر ان کو یہ ایکسپٹ ہوتا تو وہ خود کہہ رہے تھے کہ اتنا کافی ہے، کیونکہ سیاسی پارٹیوں میں اور جمہوریت میں تو ایسا ہوتا ہے، اگر متفقہ فیصلہ ہوتا تو ٹھیک تھا، متفقہ نہ ہوا اور دو الگ امیدوار ہوئے تو پھر تو وہ بھی پی ڈی ایم کا اور یہ بھی پی ڈی ایم کا۔ مگر میاں صاحب جو آپ نے یہ بات کہی ہے اور جو شو کاز شاہد خاقان عباسی صاحب نے آپ کو ایشو کیا ہے، اس سے ایک سوال تو اٹھتا ہے، چونکہ اے این پی خاص طور پہ آپ بات کرتے ہیں سویلین بالادستی کی، تو اس کے اندر باپ کے اسی کھاتے میں جانا یا اسی جگہ اسی پلڑے میں ووٹ ڈالنا جس میں باپ ڈال رہی ہے، جس کے اوپر ایک الزام لگ چکا ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کی پارٹی ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو آپ کی جدوجہد ہے سویلین بالادستی کی، اسے ٹھوس نہیں پہنچے گی؟ میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ چونکہ پیپلز پارٹی کا امیدوار تھا، وہ پیپلز کا فیصلہ دے، اس وقت وہ یہ فیصلہ نہیں ہوا تھا، اور اس کو کس نے اڑ دیا کس نے نہیں دیا یہ تو پیپلز پارٹی جانے اور وہ جانے۔ کل کو وہ خود یہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے نکال دیا، تو جب پی ڈی ایم سے وہ نکال لے تو اس کا یعنی ایک تاثر یہ جائے گا کہ انہوں یعنی ایک سزا کے طور پہ نکالا، اور اگر ہم جواب دیتے تو وہ بھی یہ تاثر ملتا کہ یہ ایک ہی پارٹی ہے۔ ٹھیک میاں صاحب، یہ آپ کی پارٹی کا حتمی فیصلہ ہے، اور اگلا لائعمل اے این پی کا کیا ہوگا؟ کیا آپ لوگ حکومت کے ساتھ جو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم کمیٹیز بنانا چاہتے ہیں، ہم اپوزیشن کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں، کیا آپ اور پاکستان پیپلز پارٹی حکومت کا آپ ساتھ دیں گے؟ ایک تو قبل از وقت بات ہے، ابھی تو ہم نے چونکہ اس روشنی میں فیصلہ کیا ہے کہ جو ہمیں شوکاز نوٹس دیا گیا ہے، اور اسی بنیاد پہ ہم نے یہ کہہ دیا کہ ہم کو دیوار پہ لگا کے انہوں نے چونکہ پی ڈی ایم کو خود توڑنے کی کوشش کی، لہٰذا این پی سے اور ان سے ہاتھ سے الگ ہو گئے۔ بہت بہت شکریہ جناب میاں افتخار صاحب، اے این پی کا جو موقف ہے ہمارے سامنے رکھ رہے تھے، اور وہ کہہ رہے تھے کہ کیونکہ کچھ لوگوں نے، کچھ عناصر نے، اور ان کا اشارہ جے یو ایف اے کے مولانا فضل الرحمان اور جناب شاہد خاقان عباسی صاحب کی طرف تھا، چونکہ انہوں نے پی ڈی ایم کو توڑنے کی کوشش کی تو ہم نے خود ہی ان کو خیر آباد کہہ دیا۔ یہ موقف ہے اے این پی کا، جس نے آج پی ڈی ایم کے صفوں سے وہ نکل چکی ہے۔ ناظرین، ادھر ایک وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ کرونا کی بڑھتی ہوئی لہر سے حکومت کیسے نجات پائے گی، ویکسین کا عمل کیسے جا رہا ہے، یہ سب کچھ وقفے کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، آج نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے کورونا سے متاثرہ اضلاع میں 1 سے 8ویں جماعت تک کے لیے 28 اپریل تک سکولوں کو بند رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ پاکستان میں کورونا کے اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں 3953 کیسز سامنے آئے، جبکہ 103 ہلاکتیں ہو چکی ہیں۔ این سی او سی کے مطابق پاکستان میں اب تک کم از کم 9,36,000 سے زائد افراد کو ویکسین لگ چکی ہے، مگر ناظرین غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق کچھ ترقی پذیر ممالک جس میں پاکستان بھی شامل ہیں، اگر اسی رفتار سے ویکسین لگتی رہی تو کورونا وبا سے نجات حاصل کرنا ناممکن ہو جائے گا، اور انہی خدشات کا اظہار ڈاکٹر ظفر مرزا نے کیا ہے، جو وزیر اعظم عمران خان کے سابق معاون خصوصی رہ چکے ہیں، اور اس سے پہلے وہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے ساتھ بھی کام کر چکے ہیں۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر ظفر صاحب ہمیں جوائن کرنے کا۔ جو پرائیویٹ کمپنیز ہیں آخرکار وہ بھی تو ویکسین منگوا رہی ہیں، جس طرح کے سپوٹنک 5 آ گئی ہے پاکستان کے اندر، تو مجھے یہ بتائیے کہ کیا اسی کی طرح حکومتیں جو ہیں وہ نہیں، یا پاکستان کی جو فیڈرل گورنمنٹ ہے وہ نہیں منگوا سکتی، اور کیا اسی فارمولے کے تحت جو صوبے ہیں وہ نہیں منگوا سکتے اپنے صوبوں کے لیے؟ جی، اس میں یہ ہے کہ جو کمپنیز یہ بنا رہی ہیں انہوں نے یقیناً کچھ پرسنٹیج رکھی ہوگی پرائیویٹ پرووائڈرز کو بیچنے کے لیے، کیونکہ وہ ان کو زیادہ مہنگی بیچ سکتے ہیں، لیکن مجھے یہ معلوم ہے کہ ایون ایڈوانس بکنگ گورنمنٹس نے خود کروائی ہوئی ہے کمپنیز کے ساتھ، وہ ویکسین بھی بک چکی ہے جو بھی بنی نہیں۔ یہ صورتحال ہے ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کی، لیکن یقیناً کچھ کوٹاز انہوں نے شاید پرائیویٹ سیکٹر کے لیے بھی رکھے ہوئے ہوں گے، اور اسی لیے آپ نے دیکھا کہ جو پاکستان میں ویکسین آئی ہے سپوتنک کی یا دوسری، یہ کافی مہنگی ویکسین ہے، عام شخص یہ ویکسین افورڈ نہیں کر سکتا، ہر شخص 12,000 سے زیادہ پیسے نہیں دے سکتا ویکسین کے لیے، درست، اور یہ محدود کوانٹٹی ہے اس کی،
میرا نہیں خیال کہ یہ بہت بڑی کوانٹٹی میں پرائیویٹ سیکٹر کچھ آنے والے وقت کے لیے فراہم کر سکے گا، اور پاکستان کی پاپولیشن کو، اور ایون اگر ہم صرف ہائی رسک پاپولیشن کو سامنے رکھیں جو تقریباً 17 ملین کے قریب بنتی ہے، جس میں ہیلتھ ورکرز اور پیپل اباؤٹ 60 ایئرس آف ایج، اگر ان کو ہم جمع کر لیں تو ایک تخمینے کے مطابق NCOC کا اپنا تخمینہ ہے کہ وہ تقریباً 17 ملین لوگ بنتے ہیں. تو یہ اگر 17 ملین ڈوزز اگر ہمیں آ بھی جائیں تو یہ ایکسٹرا ہوگی، تو وہ 17 ملین ڈوزز ہوں گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ کیونکہ 2 ڈوزز لگتی ہیں تو اس کو آدھا کر لیں آپ. تو ہم اپنے مگر قطع کلامی معاف ڈاکٹر صاحب، یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ جو حکومتیں ہیں وہ پرائیویٹ سیکٹر سے خرید کے جو $150 ملین انہوں نے مختص کیے ہوئے ہیں وہ دے کے اور سبسڈائز کر کے لوگوں کو بیچیں تاکہ جو ہماری عوام ہے کم از کم ویکسینیٹ تو ہو سکے. جی یہ بہت دلچسپ بات ہے اور بڑی ضروری بات آپ نے کی. میرا بھی یہی خیال ہے، میں اس پہ لکھتا بھی رہا ہوں کہ پاکستان جیسے ملک میں جہاں پہ بہت بڑی پاپولیشن ہے اور ہائی رسک پاپولیشن بھی 17 ملین کے قریب ہے، وہاں پہ پرائیویٹ پرووائڈرز کو اجازت نہیں دی جانی چاہیے، خاص طور پہ اس مرحلے میں کہ جب ہم اپنے ابھی تک ہائی رسک پاپولیشن کو بھی ویکسینیٹ نہیں کر سکے. اب صورتحال یہ ہو گئی کہ امیر لوگ اور ان کے بچے تو ویکسین لگوا سکتے ہیں، لیکن جو ضعیف لوگ ہیں، بیمار لوگ ہیں، وہ اگر چاہیں بھی اور ان کو ضرورت بھی ہے تو چونکہ ویکسین ابھی نہیں ہے یا ان کی باری میں تو وہ نہیں لگوا سکتے. تو جس رفتار سے ڈاکٹر صاحب ہم ویکسینیٹ کر رہے ہیں اپنی عوام کو، کیا اس رفتار سے ہم اس وبا سے نجات پا لیں گے؟ چونکہ ایک اسٹڈی آئی ہے جس کے مطابق یہ کہا گیا ہے کہ پاکستان کو 1 دہائی لگے گی اس سے پہلے کہ وہ کورونا وبا سے چھٹکارا پائے. جی جو رفتار ابھی ہے ظاہر ہے کہ اس کو دیکھنے کے 2 طریقے ہیں. آج اسد عمر صاحب نے ٹویٹ بھی کیا ہے کہ جی 1 ملین لوگوں کو پاکستان میں ویکسین لگ چکی ہے. یہ مطلب آٹے میں نمک کے برابر ہے، لیکن 1 ملین کو لگ چکی ہے، یہ بھی اپنی جگہ پہ فیکٹ ہے. بالکل صحیح بات آپ نے کی کہ اس رفتار پہ اگر ویکسین لگتی رہی تو بہت لمبا عرصہ لگے گا اور پاکستان مستقل جو ہے وہ اس کے جو نقصانات ہیں ان کا سامنا کرتا رہے گا اس وبا کے. امید یہ کرنی چاہیے اور ہے، اور یہی خبر بھی ہے کہ کوویکس کے ذریعے جو 17 ملین سے زیادہ ڈوزز پاکستان میں آنی تھی وہ انشاءاللہ اگلے چند ہفتوں میں آ جائیں گی، تو پھر یہ کافی اس میں تیزی بھی آ جائے گی. مگر ڈاکٹر صاحب ایک بات اور بتائیے کہ اقوام متحدہ نے حال ہی میں ایک رپورٹ جاری کی ہے جس کے تحت انہوں نے کہا ہے کہ جو غریب ممالک ہیں ان کو چاہیے کہ اپنی ویکسین خود بنائیں، نہیں تو ہم ویکسین پورے دنیا کو دستیاب کر ہی نہیں سکتے، ہمارے میں وہ کیپیسٹی ہی نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ آپ ایک بڑے اہم عہدے پہ بیٹھے ہوئے تھے، معاون خصوصی تھے آپ صحت پر، کیا پاکستان کے پاس اس وقت یہ کیپیسٹی ہے کہ وہ ویکسین یہاں پہ پاکستان میں بنا سکتا ہے؟ پاکستان کے پاس یہ کیپیسٹی نہیں ہے اور اس کی بہت ساری وجہ ہیں. پاکستان میں کسی زمانے میں ویکسین بنا بھی کرتی تھی لیکن آہستہ آہستہ وہ ختم ہو گئی NIH میں. اب ہمارے پاس پرائیویٹ سیکٹر میں چند ایک کمپنیز ہیں جو کہ خود تو ویکسین نہیں بناتی لیکن وہ اس کے بلک فارم میں اس کو لیتی ہیں اور اس کی فلنگ کر کے یہاں پہ بیچتی ہیں. ڈاکٹر صاحب اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ اب بچوں کی بھی خبر آ رہی ہے کہ جی 20,000 سے زائد بچے جو ہیں وہ کورونا کا شکار ہوئے ہیں. آنے والے دنوں کے اندر کیا آپ تجویز کرتے ہیں کہ بچوں کو بھی ویکسین لگانی چاہیے؟ جی الٹیمیٹلی تو سب کو لگانی چاہیے. 18 سال سے جو زائد عمر کے لوگ ہیں ان کو لگانی چاہیے. 18 سال سے کم نہیں. ابھی میرا حال ایویڈنس نہیں ہے ان ویکسینز کے سیفٹی کے حوالے سے، شاید کچھ کا ہوگی، مجھے پوری طرح اس کا پتہ نہیں ہے. لیکن امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ویکسین کی دستیابی پہ منحصر ہے ہر چیز، کہ جیسے جیسے ہمارے ہائی رسک میں جو لوگ ہیں ان کو لگے گی تو پھر باقی لوگوں کو بھی لگنی چاہیے. لیکن یہاں میں ایک بات وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ NCOC کی طرف سے میرے خیال 2-3 دن پہلے تجزیہ آیا تھا اور انہوں نے ڈیٹا کو اینالائز کیا ہے اور کوئی وجہ نہیں کہ ہم اس کو نہ مانیں. اس میں انہوں نے کہا کہ بچوں کے اندر یہ جو کہا جا رہا ہے کہ زیادہ
یہ وبا پہلے کی نسبت زیادہ پھیل رہی ہے، تو اس کا ان کو ایویڈنس نہیں ملا۔ بعض ممالک میں، دوسرے ممالک میں بھی یہ بات چل رہی ہے، لیکن یہ کہنا چاہیے اس کو وضاحت کے ساتھ کہ ابھی تک بچوں میں اس کی ہائی پروپینسٹی جو ہے اس ویریئنٹ کی، اس کا پھیلاؤ جو ہے وہ ابھی تک بہت مستند۔ چلیں یہ ایک اچھی خبر ہے، مگر آپ نے ساتھ یہ بھی کہہ دیا کہ بچوں کو ویکسین لگانی ضرور چاہیے۔ آپ تو معاون خصوصی تھے حال ہی میں، یہ بتائیے کہ حکومت کو اس وقت کیا کرنا چاہیے جس کے تحت آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو ویکسین فراہم کر دیں؟ یقیناً شارٹیج ہے، مگر فی الفور حکومت کیا قدم اٹھا سکتی ہے تاکہ معاملات جو ہیں کم از کم کنٹرول میں آ جائیں؟ لاسٹ ورڈ، بالکل کنکلوڈنگ ریمارکس۔ جی میرا خیال ہے جی کہ پہلی جب ویو تھی پاکستان میں، تو جس مستفی کے ساتھ گورنمنٹ نے کمیونیکیٹ کیا تھا لوگوں کو، میں اس ویو میں وہ نہیں دیکھا۔ ایک تو ہمیں اپنی کمیونیکیشن کو زیادہ اسٹرانگ کرنا چاہیے، اور اب کمیونیکیشن کا یہ بھی حصہ ہے ایس او پیز پہ عمل کرنے کے علاوہ ویکسین کے حوالے سے جو لوگوں کے ذہنوں میں سوالات ہیں یا شک و شبہ ہے، جی ان کو ایڈریس کرنا چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ چونکہ شدید مریض جو ہیں کووڈ-19 کی تعداد بڑی تیزی سے بڑھ رہی ہے، تو ہمیں اپنی کریٹیکل کیئر جو ہے اس کو اسٹرانگ کرنے کی ضرورت ہے۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر ظفر مرزا، آپ نے ہمیں ایک اہم موضوع کے پر اپنا قیمتی وقت دیا، اور آپ نے کہا کہ اس وقت پاکستان میں وہ کیپیسٹی نہیں، وہ قوت نہیں کہ ہم کرونا ویکسین بنا لیں، مگر اقوام متحدہ نے یہ تجویز دی ہے کہ جو غریب ممالک ہیں ان کو اپنی ویکسین بنانی چاہیے تاکہ جلد از جلد زیادہ لوگوں کو ویکسینیٹ کیا جا سکے۔ ناظرین ادھر ایک وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد ہم بات کریں گے ڈاکٹر فیصل سلطان سے جو وزیر اعظم پاکستان کے معاون خصوصی صحت ہیں، اور ان سے پوچھیں گے کہ ویکسینیشن کے حوالے سے حکومت کی کیا پلاننگ ہے۔ یہ سب کچھ وقفے کے بعد۔ ویلکم بیک۔ ہم کورونا کی تیسری لہر سے گزر رہے ہیں۔ پچھلے 24 گھنٹوں میں 103 اموات ہو چکی ہیں۔ جب پہلی لہر اپنے عروج پر تھی تو ناظرین آپ کو یاد ہوگا 14 جون کو 96 اموات ہوئی تھیں، یعنی یہ لہر زیادہ جان لیوا ہے۔ حکومت کی طرف سے جو عوام ہے اس کو ویکسین، اور پوری عوام کو کب ویکسین دستیاب ہوگی، ڈاکٹر فیصل سلطان نے ہمیں جوائن کیا ہے جو وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے صحت ہیں، وہ وبائی امراض کے ماہر ہیں۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب ہمیں جوائن کرنے کا۔ اس وقت جو لہر سے ہم گزر رہے ہیں، کیا آپ کو لگتا ہے، اور آپ کی ایکسپیرینس میں آپ نے بھی جانچ پڑتال، آپ نے بھی اسیسمنٹ کی ہوگی اپنی، کیا ہم اس لہر سے جلد نیچے آئیں گے، یا آپ کو لگتا ہے کہ مزید جو ہیں خدا نہ خواستہ اموات بڑھیں گی؟ اچھا، اس میں دو چیزیں بہت اہم ہیں۔ ایک تو یہ کہ جو اموات ہیں وہ کئی دفعہ جو ایکچوئل انفیکشن ہے اس سے چند دنوں بعد آتی ہیں، تو عام طور پہ جو اموات کی پیک ہے، جو اس کی میکسیمم نمبر ہے، وہ عام طور پہ چند ہفتے بعد آتا ہے، 2-3 ہفتے کا گیپ ہوتا ہے، عام طور پہ 3 ہفتے کا فرام انیشل انفیکشن۔ تو جو اموات کی تعداد ہے ممکن ہے اس میں تو اوپر کچھ اضافہ ہو، لیکن اس وقت ہمیں یہ دکھ رہا ہے کہ جو ہم نے سارے ایفرٹس کیے ہیں، ساری ریسٹرکشنز لگائی ہیں، اس سے ہلکا سا ایک جسے کہتے ہیں نا رسپانس آنا شروع ہوا ہے، لیکن یہ 2-4 دن کا ڈیٹا ہے، اس پہ ہم کبھی بھی بھروسہ نہیں کرتے۔ پورا 1 ہفتہ 10 دن اور دیکھیں گے تب آپ کے سوال کا واضح جواب دینے کے قابل ہوں گا۔ پی ایم اے نے یہ بھی ایک مطالبہ کیا تھا کہ آپ کو مکمل لاک ڈاؤن کئی جگہوں پہ کر لینا چاہیے، اس کے بارے میں آپ سوچ رہے؟ دیکھیے، جو بھی نیشنل ڈیسیجن میکنگ ہوتی ہے اس میں کوئی آپشن جسے کہتے ہیں کبھی رول آؤٹ نہیں کی جاتی، ہمیشہ تمام آپشنز کو زیر غور یا آپشن کے طور پہ رکھا جاتا ہے جی۔ لیکن اس وقت جو سچویشن ہے اس میں ہم سمجھتے ہیں کہ جو اقدام کیے گئے ہیں وہ اپنا رنگ دکھا رہے ہیں اور دکھائیں گے، اور ان کی وجہ سے انشاءاللہ اس لہر میں بہتری آئے گی، لیکن یہ آپشن ہمیشہ رہتی ہے، خاص طور پہ ان علاقوں کے لیے جہاں بیماری کا زور زیادہ ہو۔ زیادہ تر لوگوں کو یہاں پہ سائنو فارم لگی ہے، تو لوگ یہ پوچھ رہے ہیں کہ جی جن لوگوں کو 2 ڈوزز لگ گئی ہیں سائنو فارم کی، کیا ان کو 1 سال بعد پھر سے ویکسین لگانی ہوگی؟ کیا یہ ہمیں ہر سال یا 6 مہینے بعد یا 4 مہینے بعد ایک اور ڈوز چاہیے ہوگا، یا آپ سمجھتے ہیں کہ 1 سال کے لیے سب محفوظ ہو گئے ہیں اگر انہوں نے 2 ڈوزز لگا لی ہیں ایک ویکسین کی؟ اکثر لوگ جنہوں نے پراپر طریقے سے 2 ڈوزز لگا لی ہیں
انشاءاللہ ان کو اس کا بچاؤ ہونا چاہیے اور وہ ایٹ لیسٹ کچھ مہینوں کے لیے، ہو سکتا ہے 1 سال کے لیے محفوظ ہوں. لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ جو سوال آپ نے پوچھا ہے اس معاملے میں سائنس خاموش ہے ابھی، کہ کیا اس کے بعد کوئی ایک تیسرا بوسٹر لگانے کی ضرورت پڑے گی یا یہ بیماری کیا شکل اختیار کرتی ہے اور یہ اونٹ کس کل بیٹھتا ہے. یہ نئے جو ویریئنٹس ہیں، جو بیماری کا انداز ہے، جس طرح سے پھیل رہی ہے، اس پہ بہت ڈیپینڈ کرتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں اس وقت تو یہ 2 ڈوزز شوڈ بی انف. آلرائٹ، 2 ڈوزز آپ کہہ رہے ہیں انف فار 1 ایئر ایٹ لیسٹ، 1 سال تک. جی ہاں. اچھا ڈاکٹر صاحب، ایک اور بات بتائیے کہ ہندوستان میں ہم نے ڈاکٹرز سے بات کی اور انہوں نے یہ کہا کہ ہم ایسٹرازینیکا کے ڈوزز دے رہے ہیں، مگر ہم پہلی ڈوز کے بعد جو دوسری ڈوز دے رہے ہیں اس کے سے 3 سے 4 ہفتے کا گیپ رکھ رہے ہیں، جبکہ پاکستان میں 2 سے 3 ہفتے کا گیپ ہے. تو کیا تجویز کیا جاتا ہے کہ ڈوزز کے درمیان کتنے ہفتے کا گیپ ہو؟ اچھا، یہ بڑا باریک سا اور ایپیڈیمیولوجی کی بڑی گہرائی کا سوال ہے. اور نہ صرف کہ ہندوستان میں بلکہ یو کے میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ انہوں نے تو 4 ہفتے نہیں، انہوں نے تو تقریباً 3 مہینے کا گیپ دیا ہے پہلی اور دوسری ڈوز میں. اچھا، اب اس کی منطق کیا ہے؟ ان کی لاجک یہ ہے کہ جب آپ ایک ڈوز دے دیتے ہو تو ایک سرٹن اماؤنٹ آف پروٹیکشن بہرحال آ جاتی ہے اور جو معاشرہ ہے وہ عمومی طور پر پروٹیکٹ ہونا شروع ہوتا ہے. تو اگر آپ کے پاس ڈوزز نسبتاً کم ہوں تو آپ زیادہ جو ہیں لگا دیں بہت ساری ڈوزز، تو اگلی ڈوز جو ہے اس کو ڈیلے کر دیں. اب یہ جو اسٹریٹجی ہے یہ ایسٹرازینیکا کے لیے تو ورک آؤٹ ہوئی تھی. اس کی جو سائنسی بیسس ہے وہ انفارچونیٹلی اس وقت سائنوفارم کے لیے واضح طور پہ نہیں ہے اور اس میں گائیڈنس فی الحال یہی ہے کہ اس کی دونوں ڈوزز لگائی جائیں. جی، اور ڈاکٹر صاحب اب ویکسین کی طرف آئیں تو ظاہر ہے سب چاہتے ہیں کہ ان کا ہاتھ بھی ویکسین کے اوپر ہو یا سب کو ویکسین لگ جائے، ایک دم لگے. مجھے یہ بتائیے کہ ایسٹرازینیکا کے ڈوزز ہمیں ملنے تھے کوویکس کی اسکیم کے تحت، گیوی کی اسکیم کے تحت، مگر وہ ہندوستان سے نہیں آ سکے. کیا ہم ہندوستان سے بات کر رہے ہیں کہ ہمیں وہ جو کوویکس کی اسکیم کے تحت ایسٹرازینیکا دینی تھی وہ دیں؟ چونکہ ہماری انفارمیشن کے مطابق کیونکہ ہم نے ان کو ڈینائی کی ایئر سپیس، ہم نے کہا کہ جی ان کا جہاز یہاں پہ لینڈ نہیں کر سکتا ویکسین کے ساتھ، اسی لیے انہوں نے وہ جہاز نہیں بھیجا. کیا یہ درست ہے؟ یہ بالکل مفروضہ ہے جی. اصل بات کچھ اور ہے، وہ یہ ہے کہ دیکھیے دنیا بھر میں ویکسین کی شارٹیج اس وقت ہوئی ہے. ہندوستان خود میں ان کی جو موجودہ ویو ہے وہ بہت تیزی سے اوپر گئی ہے اور دن کے 1 لاکھ سے اوپر کیسز ڈیٹیکٹ ہو رہے ہیں اور اموات بہت ساری ہو رہی ہیں، کئی 100. تو میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے شاید اپنی سچویشن کو بھی دیکھا. اصل میں ہم تو لگاتار اور براہ راست گاوی کوویکس سے بات کر رہے ہیں، کیونکہ دیکھیے جو بائنگ کی کیپیبلٹی گاوی کوویکس کے پاس ہے وہ ایک انفرادی ملک کے پاس اس لیے نہیں ہے کیونکہ وہ تو ڈھیر سارے ملکوں کے لیے خرید کر رہے ہیں. وہ بہت بڑا بائر ہے اور ان کی بائنگ پاور جو ہے اور ان کی جو ریچ ہے وہ کسی ایک انڈیویجول ملک سے باہر کیا زیادہ. لیکن میں آپ کو بتاؤں انشاءاللہ اس میں بھی بہتری آ جائے گی کیونکہ یہ کوئی ایسی چیز نہیں جس کو فکس نہ کیا جا سکے. گلوبلی ویکسین سپلائی تھوڑی بہتر ہو جائے گی اگلے چند ہفتوں میں اور ہم نے اس دوران انشور کیا ہے کہ ہم خرید کر کے اور اگر کوئی ڈونیشن آ جائے اینی سورس سے کسی طرح سے بھی، لیکن سرٹنلی پیمنٹ دے کے ہم سائنوفارم اور کینسائنو کی ڈوزز لا رہے ہیں جو ملینز میں ہیں اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ہمارا جو ویکسین کی لگانے کا عمل ہے وہ کافی تیز ہو جائے گا جو ہی یہ ہماری سپلائی تھوڑی سی ہمارا حد زرق ہو جاتا ہے. آپ نے کہا کہ ملینز میں ہیں، آپ کچھ ہمیں بتا سکتے ہیں کہ ایگزیکٹلی کتنی ملینز میں ہم نے جو ہے ڈوزز پرچیز کیے ہیں؟ چونکہ ابھی تک 1 ملین پاکستانیوں کو ڈوزز لگ چکی ہیں یا 1 ملین ڈوزز ہیں، if I'm not wrong. تو اس کے لیے ہرڈ امیونٹی کے لیے تو بہت ساری ڈوزز کی ضرورت ہے. تو کتنے ملینز ہم پرچیز کر رہے ہیں اور جو $150 ملین ہم نے مختص کیے تھے اس کے سے کتنا خرچ کر رہے ہیں ہم ڈوزز لینے کے لیے، ویکسین پرچیز کرنے کے لیے؟ شکریہ جی. ایک تو یہ میں واضح کر دوں کہ ہمارا جو ہاتھ ہے وہ ویکسین کی خریداری کے حساب سے پیسے کے معاملے میں حکومت نے بالکل تنگ نہیں رکھا. ہمیں $150 ملین بھی ہیں، ابھی تو وہ پورے نہیں خرچے گئے. اس کے علاوہ ہمیں کیبنٹ نے کہا تھا کہ آپ کو جب ضرورت ہو ہمارے پاس واپس آئیں اور ہم آپ کو فل فور جتنی اور ویکسین چاہیے لوگوں کو امیونائز کرنے کے لیے، سیفٹی تک پہنچانے کے لیے وہ ہم آپ کو اپروو کریں گے. سو اس وقت پیسہ از ناٹ دی ایشو. صرف ایشو یہ ہے کہ ہم نے اس کی جو ارائیول ہے وہ ایسے ٹائم کرنی ہے کہ ہمارے ہاں کسی قسم کا شارٹیج نہ آنے پائے. 1.2 ملین ڈوزز وہ تھیں جو کہ ڈونیشنز کے ذریعے آئیں اور اس میں سے آپ نے آج دیکھا ہی ہوگا، اخبار نے بھی کور کیا ہر طرف کہ 1 ملین سنگل ڈوزز لگ چکی ہیں اور اس کے علاوہ 1 ملین اور ڈوزز ہم نے خرید کی. اس کے علاوہ کینسائنو کی 60,000 ڈوزز تھیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو اضافی ملینز میں بول رہا ہوں وہ اس کے علاوہ ہے.
एग्जैक्ट फिगर आपको हमने खरीदी है वो सिर्फ 1 मिलियन डोजेज है, बाकी सारी हमें डोनेशन के तौर के ऊपर आई हैं, जिसके वजह से 1.2 मिलियन हम लगा चुके हैं। मैं थोड़ा और वाजे कर दूं कि जो कैंसाइनो की 3 मिलियन एवरी मंथ का हमारा उनके साथ है, उसके लिए जो सारा प्रोसेस है पेमेंट का, ऑर्डर्स का, वो सारा इनिशिएट हो चुका हुआ है। तो ये बिल्कुल 1 मिलियन तक बात नहीं है, ये कई मिलियंस की बात है। और मैं समझता हूं कि इस आने वाले अप्रैल और मई में ये मल्टीपल मिलियंस में होगी। मैं इसलिए एग्जैक्ट अमाउंट नहीं बताता क्योंकि जो गावी कोवैक्स के सारे मामले में हुआ, हमने एक एग्जैक्ट अमाउंट मेंशन किया क्योंकि उन्होंने लिख के दिया था, उसमें जब गैप आया तो हम थोड़ा सा जरा केयरफुल हो गए इस मामले। आपकी असेसमेंट के अंदर कितने लोगों को वैक्सीन लगनी होगी कि पाकिस्तान हर्ड इम्यूनिटी जो है वो रीच कर जाए? मेरा ख्याल है कि जी हमारी जो एडल्ट पॉपुलेशन है 18 से ज्यादा की, वो 100 मिलियन लोग हैं। मैं समझता हूं कि इनमें से कम से कम आधे लोगों को जब वैक्सीन लग जाएगी तो आप कुछ कॉन्फिडेंस के साथ कह सकेंगे कि हर्ड इम्यूनिटी या प्रोटेक्टिव इम्यूनिटी जो है वो फंक्शनली आ गई है। यानी 50 मिलियन आपका जो फिगर है 50 मिलियन आपकी असेसमेंट के मुताबिक? मेरे हिसाब से जी ये 40 to 50 मिलियन, लेकिन 50 को एक सेफ फिगर बता सकते हैं। उसकी वजह भी है, वो ये है कि हमारी जो बीमारी का ज्यादा जोर है वो हमारे डेंस अर्बन सेंटर्स में है। तो अगर हम उधर तकरीबन 70% के करीब चले जाएं तो ये फिगर जो है ये रीच हो जाती है, और ये अप्रोक्सीमेट होती है जी, ये किसी भी मुल्क ने एग्जैक्टली नहीं कैलकुलेट की। मैं समझता हूं कि बीमारी का जो फैलाव हो चुका है उसको मद्देनजर रखते हुए, जो वैक्सीन डिप्लॉय हो रही है उसको ज़हन में रखते हुए, और हमारा जो अर्बन रूरल स्ट्रक्चर है और ज्यादा डेंस पॉपुलेशन जहां है, इन चीजों को जब मद्देनजर रखें तो हमारे हिसाब से तकरीबन 50 मिलियन लोग कवर होने चाहिए। जी डॉक्टर साहब, अक़वाम मुत्तहिदा ने रिसेंटली एक स्टडी निकाली, एक रिपोर्ट निकाली, और उन्होंने कहा है कि जो गरीब मुमालिक हैं उनको चाहिए कि वो अपने मुल्क के अंदर जो वैक्सीन है उसको प्रोड्यूस करें, चूंकि शायद दुनिया के पास इतनी वैक्सीन ना हो कि वो गरीब मुमालिक को भी दे सके। अब डॉक्टर जफर मिर्जा से आपसे पहले मेरी बात हुई और उन्होंने कहा, चूंकि वो मामले खसूसी बराए सेहत रह चुके हैं आपके ओहदे पे, उन्होंने कहा इस वक्त पाकिस्तान के पास कैपेसिटी नहीं है, कुव्वत नहीं है अपनी वैक्सीन बनाने की। अगर ऐसा नहीं है तो हमने कोई इसका मुतबादिल सोचा है? मैंने सुना है कि सर्ल के साथ भी बातचीत चल रही है कि वहां पे चाइनीज मैन्युफैक्चरर्स पाकिस्तान में आके वो वैक्सीन बनाएंगे। अच्छा, किसी भी बहुत सीरियस गुफ्तगू के ऊपर, जिसे कहते हैं ना साइंसी गुफ्तगू के ऊपर, सिर्फ मीडिया रिपोर्ट पे इंसार करना इतना वो नहीं होता। लेकिन आजकल में एक न्यूज रिपोर्ट सर्कुलेट कर रही थी जिसमें कुछ लोगों ने कुछ तहकीक की है कि ये जो वैक्सीन्स हैं इनको बहुत सस्ते तरीके से, जो नॉर्मल एग्रीकल्चर होता है उसके जरिए इनको प्रोड्यूस किया जाए, और वो ये कह रहे हैं कि जो तरक्की पजीर ममालिक हैं उनको जरूर चाहिए कि वो इसमें इन्वेस्ट करें। और मैं समझता हूँ ये बिल्कुल बात ठीक है। जफर मिर्जा साहब बिल्कुल सही फरमा रहे हैं कि इस वक्त एज वी स्टैंड टुडे तो जो मौजूदा वैक्सीन हैं इनको एंड टू एंड सिरे से लेके बनाना जो है मुमकिन नहीं। लेकिन उसमें भी हमने एक एफर्ट ये की है, वो आपने सुना ही होगा कि नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ में हम 3 मिलियन वैक्सीन हर महीने उनको फिल करने की कैपेसिटी ला रहे हैं। देखिए ये सारा प्रोसेस एक से सिरे से शुरू होता है दूसरे तक, तो ये भी दिन आएगा इंशाल्लाह। इसमें इन्वेस्ट करने की जरूरत है और इस शोबे को थोड़ी सी इंकरेजमेंट देने की जरूरत है। इंशाल्लाह पाकिस्तानी आप देखेंगे कि जैसे वेंटिलेटर्स में आगे आए हैं ना, बाकी मशीनों में आए, यहां भी आएंगे। डॉक्टर फैसल, डॉक्टर जफर मिर्जा ने एक आर्टिकल लिखा, आई एम श्योर आपने भी पढ़ा होगा, उसके अंदर उन्होंने कहा कि क्यों नहीं जो हुकूमत है वो प्राइवेट कंपनीज से, जो प्राइवेट कंपनीज वैक्सीन ला रही हैं, जिस तरह स्पुतनिक 5 भी आई है प्राइवेट कंपनीज के जरिए, हुकूमत क्यों नहीं उनसे वैक्सीन खरीद के फिर सब्सिडाइज करके अवाम के अंदर बांटती या मुफ्त बांटती? जी उन्होंने तो मुफ्त का कहा है। इसका बड़ा सादा जवाब है जी। देखिए अभी मैंने आपको बताया हुकूमत को चाहिए टेंस ऑफ मिलियंस ऑफ डोजेस, करोड़ों में डोजेस चाहिए। जो हम खरीद रहे हैं वो भी 1-1 मिलियन करके आ रही है, ठीक है, 1-1, 2-2 मिलियन करके, 3 मिलियन का मैंने जिक्र किया। जो प्राइवेट रास्तों से आ रही हैं वो बहुत थोड़ी वैक्सीन है। आप खुद सोचिए कि जब बाजार में वैक्सीन खरीदने वाले कोवैक्स जैसे मौजूद हों और पाकिस्तान जैसे बड़े मुल्क हों जो कह रहे हैं कि भाई हमें मल्टीपल मिलियंस चाहिए, तो फिर छोटा जो बायर है उसको थोड़ी बहुत जो मिल जाएंगी उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। दूसरी बात यह है कि जो प्राइवेट प्रोक्योरमेंट है उसके कुछ यूजेस हैं। मिसाल के तौर पे ये जो कई बच्चे जो हैं वो पढ़ने, उनका वक्त होगा बाहर जाने का, कुछ ममालिक में वैक्सीन रिक्वायर्ड होगी, अब उनकी एज की बारी शायद आज से कई महीने बाद आए, तो अगर उनके माँ बाप उनको बाहर पढ़ने भेज रहे हैं तो मुमकिन है वो इसके ऊपर प्राइवेटली भी खर्च करने को तैयार हो। इसी तरह अगर बिजनेसमैन हैं, उन्होंने जरूरी ट्रैवल करना है, उनको वैक्सीन सर्टिफिकेट चाहिए, और अगर वो यंग बिजनेसमैन है तो हो सकता है उनकी बारी। अब ये 2 मैंने मिसालें दी हैं, लेकिन और भी इसमें चीजें हो सकती है, लेकिन इसकी वॉल्यूम कभी ज्यादा नहीं हो सकती। आपको एक मिसाल देता हूं,
1 मिलियन वैक्सीन हुई हैं टोटल, जिसमें से 5,000 जो हैं वो प्राइवेट सेक्टर से हैं, तो वो उसका वॉल्यूम बहुत थोड़ा है, बट बहरहाल ऑल डोजेज आर वेलकम। डॉक्टर फैसल, हुकूमत कैसे इंश्योर करेगी कि जो वैक्सीन आ रही हैं, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर भी मंगवा रहा है, वो उन्हीं कंडीशंस के अंदर आ रही हैं जिसमें उनको रखना चाहिए? जिस तरह के अदालत के अंदर मामला चला गया वैक्सीन का, और स्पुतनिक 5 की जितनी भी सैशेज थी वो कराची पोर्ट पे 2 से 3 हफ्ते तक रहीं, तो ये कैसे इंश्योर कर सकती है हुकूमत कि जो भी प्राइवेट कंपनीज वैक्सीन ला रही हैं वो सही कंडीशंस में रखी भी जा रही हैं कि नहीं? बहुत अहम है, क्योंकि जाहिर है वैक्सीन अगर उस कंडीशन में ना पड़ी हुई तो वो उसका असर जाहिल हो जाएगा। एक चीज कहलाती है डेटा लॉगर्स, आपने शायद सुना हो, छोटा सा यूएसबी टाइप डिवाइस होता है, वो उसके अंदर रख दिया जाता है, तो वो डेटा लॉगर क्या करता है कि हर थोड़ी देर बाद टेम्परेचर चेक करता रहता है, फिर उसको यूएसबी सी होती है, उसमें आप अटैच करते हैं, कंप्यूटर में आपको पूरी रीडिंग आ जाती है कि ये क्या रीडिंग्स इसकी रही हैं। तो एक तो ये बहुत आसान है इंश्योर करना, इतना मुश्किल नहीं, लेकिन बहरहाल इसमें एफर्ट हर एक की चाहिए, इंपोर्टर की, डिस्ट्रीब्यूटर की, जिन्होंने लगाना है जिन अस्पतालों में, तो सबको थोड़ा सा एहतियात करनी है। गवर्नमेंट इस पे बड़ा शोर है, हमने सेंटर्स ही वो अप्रूव किए हैं जो हम समझते हैं कि जिनमें काबिलियत और कैपेबिलिटी है इस तरह की क्वालिटी वैक्सीन डिलीवर करने की। डॉक्टर साहब, आखिरी सवाल आपसे, और वो ये है कि आपने एक स्टेटमेंट दी थी बहुत पहले, जिससे एक कंट्रोवर्सी जनरेट हो गई थी कि जो हामला खवातीन हैं उनको साइनोफार्म वैक्सीन नहीं लगानी चाहिए, और जो ज्यादा बूढ़े लोग हैं, खैर वो तो बात अब क्लियर हो गई, मगर बहुत सारे क्वेरीज हमारे पास भी आती हैं, खासतौर पे औरतें जो प्रेग्नेंट हैं या जो प्रेग्नेंट होना चाहती हैं कि जी क्या हम ये वैक्सीन लगाएं या ना लगाएं, उनके बारे में आप क्या कहेंगे? अच्छा, ये अगेन थोड़ा मुश्किल सवाल है। उसकी वजह यह है कि जब भी कभी कोई ट्रायल होता है तो अक्सर औकात उसमें जो हामला खवातीन हैं वो एनरोल नहीं की गई होती। अब चुनाचे डेटा नहीं होता एनालाइज करने के भाई इतनी हामला खवातीन थी, ये उनके ऊपर इफेक्ट आया, वैक्सीन इफेक्टिव थी, उनको खुदा न खास्ता कोई नुकसान नहीं हुआ। तो देयरफॉर अक्सर औकात जो दवाई कंपनियां हैं जब वो ट्रायल करती हैं तो वो हामला खवातीन को एक्सक्लूड कर देती हैं ट्रायल से। अब जब वो एक्सक्लूडेड हैं तो वो डेटा कहां से आएगा? तो ये एक तरह की क्या लें कैच 22 सा बन जाता है। ट्रायल इसलिए नहीं कर सकते कि आप जरा डरते हैं, और जब आपने ट्रायल नहीं किया तो फिर आपके पास डेटा नहीं। लेकिन एक बात आपको बताऊंगा, ये जो इनएक्टिवेटेड वैक्सीन हैं ये हामला खवातीन में, दूसरी ये हम इधर की नहीं बात करें, इन कोविड की वैक्सीन की, उमूमी तौर पर जो वैक्सीन हैं वो आमतौर पर सेफ तस्वर होती हैं। तो ग्लोबल गाइडेंस जब दी जाती है तो वो एक ब्रॉड गाइडेंस होती है, लेकिन मैं आपको बताऊं अगर आप इंडिविजुअली मेरे पास आए और कहें कि ये है मसला, तो मैं आपको कहूंगा कि आप इसकी जजमेंट कॉल लें, आप इसको सोच लें। हो सकता है कि इस एपिडेमिक के दौरान शायद ये थोड़ा सा रिस्क लेना बेहतर है। तो ये एक मिक्स का जवाब है जी। और एक जो वैक्सीन पासपोर्ट के हवाले से बात हो रही है, अब ये भी कहा जा रहा है कि, और आपने बच्चों की बात की जो बच्चे बाहर जाते हैं पढ़ने के लिए, ये भी कहा जा रहा है कि जिन्होंने साइनोफार्म या स्पुतनिक या चाइनीज वैक्सीन, रशियन वैक्सीन नहीं लगाई हुई, तो उनके लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा यूरोप, अमेरिका ट्रैवल करना, जहां पर ज्यादातर हमारे बच्चे जाते हैं पढ़ने के लिए। उस हवाले से क्या दूसरे ममालिक से बात हो रही है कि जी कैसे मामलात हल किए जाएं? बिल्कुल जी, इसमें 2 इंटरनेशनल एंटिटीज हैं जो अपना भरपूर रोल अदा भी कर रही हैं और उनको करना भी चाहिए। एक आईकेओ है, इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन, और दूसरा WHO है। इसमें ना ग्लोबल कंसेंसस होना जरूरी है। अगर हर किसी ने ये इसरार किया कि हमारी वाली वैक्सीन ही लगा के आओ, तो यकीन कीजिए कि इंटरनेशनल ट्रैवल जिसको आज जैसे हम समझते हैं वो नामुमकिन हो जाएगा। ये वैक्सीन एक्सेप्टेंस आ जाएगी, जो वैक्सीन अपनी धाक और अपनी एफिकेसी बिठा बैठेंगी तो उसको लोग एक्सेप्ट कर लेंगे। लेकिन इस वक्त ये वाकई थोड़ी सी सिचुएशन है कि कुछ ममालिक ने कुछ वैक्सीन को प्रेफर्ड किया। अब आप पाकिस्तान में देख लें, हमारे यहाँ 3 अप्रूव्ड वैक्सीन हैं और बाकी अभी अप्रूव्ड नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर फैसल हमें ज्वाइन करने का और बड़ी अहम मौजू के पर गुफ्तगू करने का। नाजरीन, आज के लिए मुनीज़ जहांगीर को इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज।